बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ खान, तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। इस वक्त हुकूमत, तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और नेशनल डायलॉग कमेटी, इनके हवाले से जो मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, तो लगता है कि उसमें काफ़ी पेशरफ़्त जो है, काफ़ी जो है मुस्बत चीज़ें सामने आ रही हैं। और क्या मुज़ाकरात जो है वो नतीजा खेज़ साबित होंगे, मुज़ाकरात के लिए माहौल बनने का इम्कान मौजूद है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और इस हवाले से जो तज़ादात थे उनमें किस हद तक जो है कमी आई है, ये भी हमारा मौज़ूए बहस होगा। और अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी की कोशिश की गई, तो अब ताजिक हुकूमत ने, जो ताजिक फोर्सेस हैं, उन्होंने दहशत गर्द तो मार दिए हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने अफगान हुकूमत से माफ़ी का भी मुतालबा किया है। और एक और रिपोर्ट भी अफगानिस्तान ही के हवाले से आपके साथ शेयर करेंगे कि अफगान हुकूमत ने जो अपने सरकारी मुलाजिमीन हैं, उन्हें तनख्वाहों की अदायगी जो है वो फ़िलहाल मुअत्तल कर दी है। इसकी क्या वजह है? और पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो तिजारत बंद है, तो इससे अफगानिस्तान को कितना नुकसान हो रहा है। इसके अलावा ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे कि क्रिसमस के मौका पर इंडिया के अंदर जिस तरह मसीहियों को हरासा किया गया और जो तोड़ फोड़ की गई, तो उस हवाले से जो इंडियन यूट्यूबर हैं, उन्होंने नरेंद्र मोदी को क्या कहा है कि जी आप खुद ही कुछ कहेंगे या आपको डोनाल्ड ट्रंप से जो है डांट खाना लाजमी है। इस पर भी आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। और जो मुख्तलिफ अमरीकी जरीदे हैं, उन्होंने जो डोनाल्ड ट्रंप की खारजा पॉलिसी है, उसके तनाजर में पाकिस्तान को विनर और भारत को लूजर क्यों करार दिया है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। दीगर जो मौज़ूआत हैं वो भी ज़ेर बहस आएंगे, लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। मुल्क के अंदर जो सियासी दर्जा हरारत है, उसे एतदाल पर लाने और हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान इस वक्त जो कशीदा सूरत हाल है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी कायद हैं इमरान खान समेत बहुत सारे कायदीन कारकुनान जो हैं, वो इस वक्त 9 मई और दीगर मुकदमात में चूंकि जेलों में बंद है और मुफाहिमत की कोई सूरत जो है बनती नजर नहीं आ रही। तो ऐसे हालात में चूंकि पहले भी कोशिशें हो चुकी हैं कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कोई बामकसद मुज़ाकरात हो, लेकिन चूंकि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोशिश ये रही है कि उनके मुज़ाकरात अगर हों भी तो वो स्टेब्लिशमेंट के साथ हों। लेकिन स्टेब्लिशमेंट चूंकि हालिया दिनों में, मैंने पहले व्लॉग में भी आपके साथ गुफ्तगू की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उनकी जानब से जो है वो बराह रास्त जो फील्ड मार्शल हैं, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, तो उन्हें टारगेट किया जाता है। तो ऐसे हालात में तो कोई लगता नहीं था और अब भी ये लगता नहीं है कि स्टेब्लिशमेंट जो है वो इनके साथ मुज़ाकरात करे, बल्कि जब भी DGISPR से इस हवाले से सवाल भी किया गया, तो उन्होंने यही जवाब दिया कि सियासी मामलात और सियासी तनाज़ात के हवाले से अगर कोई पार्टी बैठना चाहती है, बातचीत करना चाहती है, तो उसके लिए हुकूमत से रुजू करे। उन्होंने कहा कि स्टेब्लिशमेंट इस हवाले से ना किसी के साथ मुज़ाकरात की मजाज है और ना इस हवाले से वो किसी के साथ जो है मुज़ाकरात करेगी। लेकिन चूंकि अब तो तलखियां ज्यादा बढ़ चुकी हैं, लेकिन इस दौरान जो नेशनल डायलॉग कमेटी है, जिसमें फवाद चौधरी, इसके अलावा महमूद मौलवी और इमरान इस्माइल जो सिंध के साबिक गवर्नर भी रहे हैं, और इन तीनों का माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो ताल्लुक था, अब भी हमदर्दी है। इन्होंने जो है संजीदा कोशिशें शुरू की और इन पर लान तान भी हुई, लेकिन ये जो है अपनी कोशिशों में लगे रहे। और कोट लखपत जेल में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीरान हैं, शाह महमूद कुरैशी समेत जो कई रहनुमा व मुख्तलिफ मुकदमात में कैद हैं, उन्होंने उनसे रुजू किया और उनका एक खत जो है वो भी सामने आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सियासी क़यादत के साथ जो है, हुकूमत के साथ जो है वो सियासी डायलॉग का आगाज करे। लेकिन दूसरी जानब इमरान खान की जो हमशीरा है अलीमा खान, तो उन्होंने हुकूमत के साथ किसी किस्म मुज़ाकरात के इम्कान को रद्द किया और कहा कि
چوروں کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے۔ اور انہوں نے جو 2 دن پہلے ان کا سٹیٹمنٹ سامنے آیا، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تحریک چلانے کی بات کرتی ہے تو یہ ڈرے سہمے لوگ جو ہیں یہ مذاکرات کی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا، ان کا براہ راست جو ہے اشارہ فواد چودھری، محمود مولوی اور عمران اسماعیل کی جانب تھا کہ جو لوگ جو ہے مذاکرات کی بات کرتے ہیں ان کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بزدل لوگ ہیں۔ چونکہ 20 اور 21 دسمبر کو تحریک تحفظ آئینی پاکستان کے زیر اہتمام قومی مشاورتی کانفرنس ہوئی اور اس میں بھی جو دیگر مطالبات تھے وہ تو اپنی جگہ تھے، لیکن ان میں ایک شک یہ تھی کہ اپوزیشن مذاکرات کے لیے تیار ہے، تو اس پر بھی کافی واویلا ہوا اور علیمہ خان نے کہا کہ ہم مذاکرات جو ہے وہ نہیں کریں گے۔ اور جو محمود خان اچکزئی ہیں وہ بچارے بند گلی میں جو ہے وہ پھنستے نظر آ رہے تھے، لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے ہی آوازیں اٹھ رہی تھی کہ عمران خان نے جو ہے وہ اپنا اختیار جو ہے وہ دیا ہے محمود خان اچکزئی کو اور علامہ راجہ ناصر عباس کو۔ انہوں نے کہا کہ یہ تحریک شروع کرتے ہیں، مذاکرات کرتے ہیں، یہ جو بھی طریقہ کار جو بھی لائے عمل اختیار کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پر لبیک ہے۔ اور اس دوران پھر بیرسٹر گور کا بیان ہے کہ جی عمران خان نے تو ان کو اختیار دیا ہے، اب مجھے نہیں پتا کہ اندر سے کوئی اور جو ہے میسج آیا ہے۔ اگر علیمہ خان اس حوالے سے کہہ رہی ہیں کہ مذاکرات نہیں کریں گے تو شاید انہوں نے، چونکہ یہ بھی ڈرے سہمے ہوئے ہیں، یہ علیمہ خان کا جو ہے وہ علیمہ خان کو اس طرح فیس نہیں کر سکتے، اور اسی طرح کا بیان جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے آیا کہ یہ ہم چوروں سے مذاکرات نہیں کریں گے، اور سلمان اکرم راجہ اور علیمہ خان اس وقت ایک پیج پر ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ساری چیزیں مکس اپ ہو گئی تھی، تضادات کا ایک مجموعہ بن گیا تھا کہ اب پاکستان تحریک انصاف مذاکرات اگر نہیں کرنا چاہتی تو محمود خان اچکزئی کی ذاتی حیثیت میں جو ہے وہ کون سی اپوزیشن اور کس حیثیت سے جو ہے کس بنیاد پر جو ہے وہ حکومت سے مذاکرات کریں گے، کس لیے کریں گے، اور ان کی بات میں اتنا وزن ہوگا کیونکہ جو ملک کی سب سے بڑی اپوزیشن جماعت ہے وہ تحریک انصاف ہے۔ اگر وہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی تو پھر محمود خان اچکزئی کے پاس یا علامہ راجہ ناصر عباس کے پاس اگر ان کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے تو پھر حکومت ان سے مذاکرات کیوں کرے گی؟ لیکن اب لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، اس کے علاوہ تحریک تحفظ آئینی پاکستان اور جو قومی ڈائیلاگ کمیٹی ہے، نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے، ان کا بیانیہ جو ہے وہ ایک ہوتا جا رہا ہے۔ جو سہیل آفریدی نے بھی جمعرات کے روز میڈیا سے جو گفتگو کی تو انہوں نے کہا کہ محمود خان اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس کو عمران خان نے جو اجازت دی ہے، جو اختیار دیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کو فالو کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سٹریٹ موومنٹ جو ہے ہم نے شروع کر دی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ مذاکرات کے معاملے میں ہم ان کو فالو کریں گے۔ اور جو پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور رہنما ہیں شوکت علی یوسفزئی، جنہیں گزشتہ روز ہی پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات جو ہے مقرر کیا گیا، تو انہوں نے بھی کہا کہ مذاکرات کے لیے پاکستان تحریک انصاف جو ہے مذاکرات کے لیے تیار ہے اور چیزیں جو ہیں وہ سیاسی ڈائیلاگ کے ذریعے ہی حل ہوں گی، لیکن انہوں نے کہا کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے۔ لیکن ان کا بھی یہی استدلال ہے کہ معاملات جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے ہی حل ہوں گے۔ جبکہ تحریک تحفظ آئینی پاکستان کے رہنما مصطفیٰ نواز کوکر نے بھی کہا ہے کہ اپوزیشن نے حکومت سے مذاکرات کے لیے کوئی شرط عائد نہیں کر رکھی۔ یعنی جو گزشتہ روز محمود خان اچکزئی کا بیان تھا اس میں 2 شرائط ایسی تھی کہ ایک کو ماننا آسان، دوسرے کو ماننا ناممکن تھا، یعنی نئے انتخابات کرائے جائیں، اس پر جو ہے ہم حکومت کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں اور نیا الیکشن کمیشن مقرر کیا جائے۔ تو میں نے یہ بات واضح کی تھی کہ نئے انتخابات تو مشکل ہیں، البتہ نیا الیکشن کمشنر جو ہے اس کا تقرر ممکن ہے۔ تو انہوں نے اب کہا ہے کہ ہم نے کوئی پیش کی شرط جو ہے وہ نہیں لگائی کہ ہم شرائط کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کریں گے۔ اپنے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کی بالادستی، قانون کی حکمرانی پر بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ملک میں سیاسی معاشی بحران عروج پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیراعظم شہباز شریف نے مذاکرات کی جو پیشکش کی ہے اس پر اتحادیوں سے مشاورت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جمہوریت میں دروازے بند نہیں کرنے چاہیے۔ تو
یہ اب سنجیدہ گفتگو اس حوالے سے شروع ہو چکی ہے، اور اگر ان کا بیانیہ ایک ہو جائے اور حکومت اگر مذاکرات میں سنجیدہ ہو، دونوں جانب سے اس حوالے سے کمیٹیاں بنیں گی، طریقہ کار جو ہے وہ پھر طے ہوگا، اور گڈ ول جسچر کے طور پر یقیناً حکومت کی جانب سے کچھ جو ہے وہ مثبت اقدامات بھی اٹھائے جائیں گے۔ کئی تجزیہ کاروں کا یہ خیال ہے کہ اگر عمران خان جو ہے وہ اپنی بات پر ڈٹے ہوئے ہیں، اگر وہ باہر نہیں آنا چاہتے، تو پاکستان تحریک انصاف کے جو اور بہت سارے رہنما ہیں، اسپیشلی جو خواتین اس وقت جیلوں میں بند ہیں، تو ان کے ساتھ ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے عام کارکن مختلف جیلوں میں اس وقت بند ہیں، تو شروع میں ان کی رہائی کے لیے ہی اگر کوئی راستہ نکل آئے تو یہ یقیناً ایک اچھی اور مثبت جو ہے پیش رفت ہوگی۔ کچھ بات افغانستان کی کر لیتے ہیں تو تاجکستان نے افغانستان سے ایک ماہ میں تیسرے حملے کے بعد افغان حکومت سے ان کارروائیوں پر معافی مانگنے، ان کی روک تھام اور سیکیورٹی یقینی بنانے کا جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے۔ جمعرات کو تاجکستان کی سرحدی افواج کی قومی سلامتی کمیٹی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ 23 دسمبر سن 2025 کو رات 11:30 بجے پر ایک دہشت گرد تنظیم کے 3 ارکان نے ریاست کی سرحد عبور کی اور افغانستان سے جمہوریہ تاجکستان کے علاقے میں داخل ہوئے۔ بیان کے مطابق بروقت آپریشن تلاشی کے اقدامات کے نتیجے میں 24 دسمبر کو صبح 11:15 پر جمہوریہ تاجکستان کے علاقے میں دہشت گردوں کی مقام کی نشاندہی کر لی گئی۔ مزید کہا گیا کہ دہشت گردوں نے تاجک بارڈر گارڈز کے ہتھیار ڈالنے کے حکم کی تعمیل سے انکار کیا اور مسلح مزاحمت کی۔ ان کا ارادہ جمہوریہ تاجک کی ریاستی کمیٹی برائے قومی سلامتی کی بارڈر فوجوں کی ایک آؤٹ پوسٹ پر حملہ کرنے کا تھا۔ آپریشن کے نتیجے میں تینوں دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے۔ جائے وقوع سے 3 خودکار ہتھیار، ایک M16 رائفل اور ایک کلاشنکوف اور اسالٹ رائفل اور سائلنسر سے لیس 3 عدد غیر ملکی ساخت کے پستول، 10 دستی بم، ایک نائٹ ویژن ڈیوائس، دھماکہ خیز مواد اور دیگر فوجی سامان برآمد کیا گیا۔ تاجک حکومت نے بیان میں مزید کہا کہ اس مسلح جڑپ اور دہشت گردانہ کارروائی کی روک تھام کے دوران جمہوریہ تاجک کی ریاستی کمیٹی برائے قومی سلامتی کی بارڈر فوجوں کے 2 اہلکار وہ بھی جان سے گئے۔ بیان کے مطابق پچھلے 1 مہینے میں یہ تیسرا واقعہ ہے جس میں افغانستان سے تاجکستان میں مسلح حملے، دہشت گردانہ کارروائی، ریاستی سرحد کی غیر قانونی طور پر عبور شامل تھی، جس کے نتیجے میں شہریوں اور فوجی اہلکاروں کی جانیں جو ہیں وہ گئی ہیں۔ بیان کے مطابق یہ حقائق طالبان حکومت کی بین الاقوامی ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں ناکامی، جمہوریہ تاجکستان کے ساتھ ریاستی سرحد پر سیکورٹی اور استحکام کو یقینی بنانے اور دہشت گرد تنظیموں کے ارکان کے خلاف جنگ کے بارے میں بار بار کیے گئے وعدوں کے خلاف ورزی کو ظاہر کرتے ہیں، جو سنگین اور بار بار کی غیر ذمہ داری کی عکاسی کرتے ہیں۔ بیان کے مطابق جمہوریہ تاجکستان کی ریاستی کمیٹی برائے قومی سلامتی کی بارڈر فوجیں امید کرتی ہیں کہ طالبان کی قیادت تاجکستان کے عوام سے معافی مانگے گی اور تاجکستان کے ساتھ سرحد پر سیکورٹی کو یقینی بنانے کے لیے اضافی مؤثر اقدامات کرے گی۔ جمہوریہ تاجکستان کی ریاستی کمیٹی برائے قومی سلامتی نے بیان میں مزید کہا کہ ان کے پاس ریاستی سرحد کی سیکورٹی کو یقینی بنانے کی مکمل جنگی صلاحیت موجود ہے۔ تاجک بارڈر گارڈز بیرونی تجاوزات کے خلاف ملک کی سرحد کا پختگی سے دفاع جاری رکھیں گے اور ہمیشہ کی طرح دہشت گرد گروہوں، سمگلروں، افغانستان سے سرحد کی خلاف ورزی کی کسی بھی کوشش کا فیصلہ کن جواب جو ہے وہ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ اس سے قبل حالیہ مہینوں میں افغانستان سے تاجکستان میں 2 حملے جو ہے وہ ہو چکے ہیں۔ پہلا واقعہ نومبر کے آخر میں، جبکہ دوسرا واقعہ 1 دسمبر کو پیش آیا، جس میں افغانستان سے تاجکستان میں چینی شہریوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ حملوں کے بعد چین نے اپنے شہریوں کو سرحدی علاقوں سے دور رہنے کی ہدایت کی، جبکہ افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی نے تاجکستان کو سرحد پر سیکورٹی برقرار رکھنے میں مدد کی یقین دہانی کرائی تھی۔ تاجکستان افغانستان کے مابین تقریباً 1357 کلومیٹر طویل سرحد ہے، جہاں ماضی میں بھی ایسے واقعات سامنے آئے ہیں جس کے پیچھے عسکریت پسند گروپ جماعت
انصار اللہ اور داعش خراسان کا نام جو ہے لیا جاتا رہا ہے۔ ستمبر سن 2023 میں تاجکستان حکومت نے 2 ایسے واقعات کی نشاندہی کی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ جماعت انصار اللہ کے عسکریت پسند اسلحے سمیت سرحد پار کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے۔ اس وقت تاجکستان کی سیکولر حکومت نے ہمیشہ افغان طالبان کی مخالفت کی ہے اور گزشتہ 30 سالوں سے اقتدار میں موجود تاجک صدر نے ہمیشہ طالبان مخالف رویہ اپنایا۔ تاجک حکومت نے سن 2021 میں افغان طالبان کی افغانستان میں حکومت بننے کی جو ہے وہ مخالفت کی تھی۔ اب طالبان حکومت کا یہ پاکستان کے ساتھ صرف تنازع نہیں ہے، یہی تنازع ان کا تاجکستان کے ساتھ ہے۔ حالانکہ کچھ عرصہ قبل ان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی جب انڈیا کے دورے پر گئے تھے تو ان سے پاکستان کے حوالے سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ افغانستان کے دیگر جو پڑوسی ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات بہترین ہیں، لیکن پاکستان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ چل رہا ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں کہ تاجکستان کے ساتھ بھی ان کا یہی مسئلہ ہے، ایران کے ساتھ بھی بار بار جو ہے یہ مسائل جو ہے یہ سامنے آتے ہیں، اور چین نے بھی اس حوالے سے کئی بار جو ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان نے تو گزشتہ 2.5 ماہ سے افغانستان کے ساتھ جو سرحد ہے وہ ہر قسم کے تجارت کے لیے جو ہے وہ بند کی ہوئی ہے، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے وہ بھی بند کی جا چکی ہے، اور اس حوالے سے افغانستان کے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا کہنا ہے کہ افغانستان پاکستان کے درمیان تجارتی راستے بند ہونے کے سبب ملک کے پھل سبزی کے شعبے کو براہ راست اور بالواسطہ طور پر تقریباً $5 کروڑ کا جو ہے وہ نقصان ہو چکا ہے۔ افغانستان سے جڑی ایک اور خبر بھی شیئر کرتے ہیں کہ افغانستان میں طالبان رجیم نے تمام سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی تاحکم ثانی معطل کر دی ہے۔ افغان میڈیا نے طالبان کی وزارت خزانہ کے عہدیدار سمیت مختلف ذرائع کا حوالے دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ حکم تمام وزارتوں سرکاری اداروں پر لاگو ہوتا ہے، جبکہ طالبان حکام نے اس فیصلے کی وجہ سے متعلق تاحال کوئی سرکاری وضاحت جاری نہیں کی، نہ ہی تبصرے کی درخواستوں کا فوری جواب دیا ہے۔ اگرچہ اس سے قبل بھی طالبان کی جانب سے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی میں تاخیر ہوتی رہی ہے، تاہم افغان میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ پہلا موقع ہے کہ تنخواہوں کی ادائیگی کو باضابطہ طور پر بغیر کسی متعین تاریخ کے مکمل طور پر معطل کیا گیا ہے۔ کچھ سرکاری ملازمین کا کہنا ہے کہ یہ تازہ معطلی ایک ایسے وقت میں کی گئی ہے کہ جب سردیوں کے باعث بیشتر خاندان شدید مالی دباؤ کا شکار ہیں۔ جیو نیوز نے اس حوالے سے رپورٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ ایک سرکاری ملازم نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ اگرچہ ہماری تنخواہیں مراعات محدود ہیں، لیکن ان کی ادائیگی سے کم از کم گھر کا کرایہ، بنیادی گھریلو ضروریات پوری ہو جاتی ہیں۔ افغانستان سن 2021 میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے شدید مالی بحران کا سامنا کر رہا ہے، جس کے باعث سرکاری شعبے کے ملازمین بجٹ کی کمی، امداد میں کٹوتیوں، بینکاری پابندیوں اور بین الاقوامی فنڈنگ میں رکاوٹوں سے سب سے زیادہ جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اب آتے ہیں امریکہ کے جو مختلف جرائد ہیں، انہوں نے نئی خارجہ پالیسی میں پاکستان کو ونر اور بھارت کو لوزر کیوں قرار دیا ہے، تو اس حوالے سے آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں۔ امریکی جریدے فارن پالیسی نے اپنے مضمون میں لکھا کہ واشنگٹن میں توازن پاکستان کے حق میں پلٹ گیا ہے۔ پاکستان نے وہ حاصل کیا جو کئی اتحادی بھی نہ کر سکے، یعنی اعتماد اور رسائی۔ امریکہ کے نزدیک پاکستان ایک بار پھر قابل قدر اور کارآمد شراکت دار بن گیا ہے۔ فارن پالیسی کے مضمون میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے ٹرمپ کے ٹرانزیشنل فریم میں نتیجہ خیز سفارتکاری کی، کرپٹو کرنسی جیسے معاملات میں بھی پاک امریکہ بات چیت اور ڈیلز کا حصہ بنے، اہم معدنیات پر تعاون اور سودوں پر گفتگو کا ذکر آیا۔ فارن پالیسی کے مطابق ٹرمپ کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ذاتی قربت پاک امریکہ تعلقات کی پیش رفت کی اہم وجہ ہے۔ آرمی چیف عاصم منیر کی قیادت پاکستان کی واشنگٹن واپسی کا مرکزی ستون بنی۔ ٹرمپ کی آرمی چیف سے قربت نے پاک امریکہ تعلقات کو نئی جہت دی۔ واشنگٹن میں پاکستان کی آواز عسکری قیادت کی بدولت پھر سے
वजनदार बनी। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसम मुनीर का किरदार ताल्लुकात की पेशरफ्त में कलीदी अंसर है। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने सफारतकारी में स्ट्रेटेजिक बरतरी दिलाई। जरीदे ने कहा कि पाकिस्तान की वाशिंगटन में पेशरफ्त ने भारत के ताल्लुकात को कमजोर कर दिया। जहां पाकिस्तान ट्रंप के विनर्स में, वही भारत जो है वो लूजर्स की सफ में खड़ा दिखाई दिया। पाकिस्तान का वाशिंगटन में कमबैक भारत के लिए सफारती दचका साबित हुआ। ट्रंप दौर में पाकिस्तान आगे, भारत दफाई सरनेरी की पोजीशन पर चला गया। पाकिस्तान ने सफारती बरतरी हासिल की और भारत तिजारती दबाव में रहा। अमेरिका भारत ताल्लुकात 2 दिहाइयों की कम तरीन सतह पर पहुंचे। सदर ट्रंप भारत की तिजारती पॉलिसियों पर मायूस हैं। भारत की रूसी तेल खरीदारी भी वाशिंगटन की नाराजगी की वजह बनी। भारत पर 50% टैरिफ बरकरार हैं। तिजारती डील भी ताहाल गैर यकीनी की कैफियत से दोचार है। दी डिप्लोमेट ने भी इस हवाले से एक और अमरीकी जरीदा है, उसमें भी एक मजमून शाया हुआ है और उस मजमून में पाकिस्तान को आलमी तवज्जो का मरकज जो है वो करार दे दिया गया है। मजमून में कहा गया है कि सन 2025 में पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिक वापसी और अस्करी इत्तेमाद का साल साबित हुआ है। मजमून में कहा गया है कि अस्करी क़यादत ने रियासती सतह पर इंतहा पसंदी के खिलाफ वाज़ेह मजबूत पैगाम दिया कि जिहाद के ऐलान का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है। आर्मी चीफ का पैगाम इंतहा पसंदी के खिलाफ अहम संगी मील है। मजमून के मुताबिक पाकिस्तान कई बरसों बाद दोबारा आलमी तवज्जो का मरकज बन गया है। सन 2025 पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिक वापसी, अस्करी इत्तेमाद का साल साबित हुआ। अस्करी क़यादत ने रियासती सतह पर इंतहा पसंदी के खिलाफ वाज़ेह मजबूत पैगाम दिया। जरीदे के मुताबिक आर्मी चीफ का दो टोक मौक़िफ़ जिहाद के ऐलान का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है। ये पैगाम इंतहा पसंदी के खिलाफ अहम संगी मील साबित हुआ। सन 2025 में पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने रियासती मफादात का भरपूर तहफ़्फ़ुज़ किया। अस्करी क़यादत के वाज़ेह विजन ने रियासती रट को मजबूत किया। रियासती नज़्म ज़ब्त के फरोग में अस्करी क़यादत का किरदार नुमाया रहा। पाकिस्तान भारत के साथ मई सन 2025 की फौजी झड़पों ने आलमी तवज्जो हासिल की। भारत के खिलाफ पाकिस्तानी अफवाज की कारकर्दगी ने अस्करी तवाज़न वाज़ेह किया। दी डिप्लोमेट के मुताबिक दाखिली चैलेंजेस के बावजूद फौजी कारकर्दगी ने पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक साख और डिटरेंस को तक़वियत और ताकत बख्शी। पाकिस्तान की फौज ने महदूद वसाइल के बावजूद मौसर रद्द-ए-अमल दिया। भारत के खिलाफ कामयाब कारकर्दगी ने पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की पेशावराना सलाहियत दिखाई। अफवाज पाकिस्तान ने भारत की अस्करी मुहिम का मौसर जवाब दिया। पाकिस्तान की फौजी कामयाबी आलमी दफाई माहिरीन की तवज्जो का मरकज बनी। सन 2025 में पाकिस्तानी फौज आलमी अस्करी मुबाहिस में दोबारा मरकजी हैसियत जो है वो इख्तियार कर गई। सन 2025 में पाकिस्तान की अस्करी कारकर्दगी ने आलमी सतह पर एतमाद बहाल किया। अस्करी क़यादत के मौसर फैसलों से पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक साख जो है वो बहाल हुई। मजमून में मजीद कहा गया है कि भारत के खिलाफ कामयाबी के बाद पाक अमेरिका ताल्लुकात में नुमाया बेहतरी देखी गई। पाक भारत जंग के बाद भारत के वाशिंगटन से ताल्लुकात दबाव में आए। मजमून में मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान के दफाई मुआहदे को स्ट्रेटेजिक पेशरफ्त करार देते हुए कहा गया है कि सऊदी अरब के साथ बड़ा बाहमी दफाई मुआहदा तय पाया। इस दफाई ताउन ने पाकिस्तान का इलाकाई किरदार मजबूत किया। पाकिस्तान के दफाई साजो सामान की आलमी सतह पर मांग में इजाफा हुआ। वाज़ेह है कि इससे कबल बरतानवी जरीदे फाइनेंशियल टाइम ने भी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसम मुनीर की मुतासरकुन शख्सियत का एतराफ करते हुए उन्हें बदलते हुए निजाम में मौसर स्ट्रेटेजिक रहनुमा जो है वो करार दिया है। और मोदी को ताकत का जो नशा चढ़ा हुआ था वो जो है वो कब का जो है वो उतर चुका है। 25 दिसंबर को चूंकि हर साल दुनिया भर में क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है वो क्रिसमस का त्योहार मनाती है, तो इंडिया में जो क्रिसमस का त्योहार हुआ तो इसमें चूंकि वहां पर हिंदू इंतहा पसंद किसी को आराम से जीने नहीं देते, उनसे जो है अकलियतें जो है वो तंग है, तो उन्होंने क्रिसमस के त्योहार को भी खराब करने में कोई कसर जो है वो नहीं छोड़ी। क्रिसमस की तकरीबात जो है वो उलट पुलट करके रखती, सजावट की गई थी वो भी खराब की और जो मसीही हैं उनको हरासा किया। तो इस हवाले से जो भारतीय यूट्यूबर हैं, समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर हिंदुओं की जानिब से ईसाई कम्युनिटियों को हरासा करने की वीडियो शेयर करते हुए दड़ू राठी ने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी से सवाल पूछा,
ध्रुव राठी ने वजीर-ए-आज़म को मेंशन करते हुए लिखा, हेलो नरेंद्र मोदी, क्या आप इस मामले पर खुद कार्रवाई करेंगे या आप डोनाल्ड ट्रंप की डांट का इंतजार कर रहे हैं। अपने बयान में ध्रुव राठी ने कहा है कि मुझे नहीं लगता कि अमेरिकी हुकूमत को यह जानकर खुशी होगी कि भारत में ईसाइयों को किस तरह हरासा किया जाता है। हिंदू इंतहा पसंद जो है वो आपे से बाहर हो गए और मसीह बरादरी को तशद्दुद का निशाना बनाया, हरासानी का उन्हें सामना करना पड़ा। भारतीय इलाके रायपुर में क्रिसमस की तकरीब की सजावट तहस नहस करने की वीडियो जो है वो भी सामने आई। इंतहा पसंद हिंदुओं ने शॉपिंग मॉल में सजी क्रिसमस की सजावट को भी नहीं छोड़ा। इस तरह आसाम में बजरंग दल के इंतहा पसंदों ने क्रिसमस की सजावट को आग लगा दी, जबकि उत्तर प्रदेश में गिरजाघर के बाहर नारेबाजी की, मध्य प्रदेश में गिरजाघर में घुसकर तोड़फोड़ की और इंतहा पसंद नारे जो है वो लगाए। तो ये इनकी आदत है और ये आदत से चूंकि बाज नहीं आते। अब देखते हैं ट्रंप की डांट उन्हें पड़ती है या नहीं पड़ती। बहरहाल ये हमारा आज का व्लॉग था। इस वक्त तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।